بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا. یہ لوگ اس دن کو بعید دیکھ رہے ہیں اور ہم اس کو قریب دیکھ رہے ہیں. یوم تکون السماء وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم. جس دن کے آسمان رنگ میں تیل کی تلچڑ کی طرح ہو جائے گا اور پہاڑ رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے یعنی اڑتے پھریں گے اور کوئی دوست کسی دوست کو نہ پوچھے گا گو ایک دوسرے کو دکھائی بھی دیے جائیں گے. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. اور اس روز مجرم یعنی کافر اس بات کی تمنا کرے گا کہ اس روز کے عذاب سے چھوٹنے کے لیے اپنے بیٹوں کو اور بیوی کو اور بھائی کو اور کنبہ کو جن میں وہ رہتا تھا اور تمام اہل زمین کو اپنی فدیے میں دے دے پھر یہ اس کو عذاب سے بچا لے. کلا انہا لظا نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى. یہ ہرگز نہ ہوگا بلکہ وہ ایک شعلے والی آگ ہے جو کال تک اتار دے گی. وہ اس شخص کو بلائے گی جس نے حق سے پیٹ پھیری ہوگی اور اطاعت سے بے رخی کی ہوگی.